سب سے پہلے جیو ہیڈ لائن. سعودی حکومت نے عوام پر مہنگائی کا ایک اور بم گرا دیا. پیٹرول کی نئی نرخنامے کے مطابق لائٹ پیٹرول 1.29 سے بڑھا کر 1.43 کر دی گئی. عوام کے ساتھ تمام خارجی ڈرائیورز حضرات نہایت ہی پریشان. سعودی آرامکو کمپنی نے پیٹرولیم کی نئی قیمتیں اپنی ویب سائٹ پر اپ ڈیٹ کر دی. یاد رہے کہ یہ حکومت نے کرونا کے بعد مسلسل تیسری مرتبہ پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتوں میں اضافہ کیا. سعودی عرب میں مقیم غیر ملکیوں کے لیے بری خبر, حکومت نے پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتوں میں اضافہ کر دیا.